لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. والصلاة والسلام والتحية والإكرام على النبي الأمي المكي المدني القرشي الهاشمي الأبتعي سيدنا ومولانا ومقتدانا وهادينا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أرحم الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وعلى محمد. ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى يوم الدين أما بعد. قد قال أبا عبد الله الحسين عليه السلام: الناس عبيد الدنيا والدين لعب على ألسنتهم ما دارت معايشهم فإذا محسوا بالبلاء فل الديان. صلوات الله عليه وسلم. آپ حضرات سے نماز ہے کہ ایک بار سورہ حمد اور تین بار سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کے مرحومین جناب منور علی ابن حیدر علی، مرحومہ شہزاد بی بی بنت غلام حیدر اور مرحوم زکی حیدر ابن رضی حیدر مرحومین کی روح کی ذات کو فرماتے ہیں. حسین ابن علی نے اتنی عظیم قربانی پیش کی ہے کہ تاریخ میں جس کی کوئی مثال نہیں ہے. وہ شدت کی پیاس، وہ گرمی، وہ مظالم،
اس سب کے نگاہوں کے سامنے قتل ہو جانا، حجت خدا نے اپنی پوری زندگی، اپنا سب کچھ قربان کر دیا ہے، تو بہرحال ہر انسان یہ سوچنے پر مجبور ہے کہ آخر وہ کون سا مقصد تھا، کون سا ہدف تھا۔ لہذا رسم و رسوم سے آگے بڑھ کے ہماری نظر مقصد کے اوپر ہونی چاہیے، اور ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ یہ واقعہ کربلا جو سن 61 ہجری میں پیش آیا، اس کی بنیاد کب رکھی گئی، کیسے رکھی گئی۔ اس فرش ازاں سے ملنے والا جو درس ہے، اگر ہم کربلا کے اس پورے واقعات کے اوپر غور کریں اور اس کا جائزہ لیں، تو یہ بات اپنی جگہ طے ہے کہ مولا و آقا حسین ابن علی نے جب مدینے سے قدم باہر نکالا، اسی وقت آپ نے اپنے مقصد کا اعلان فرما دیا تھا کہ انی لم اخرج اشرا ولا بقرا ولا ظالما ولا مفسدا بل انما خرجت لطلب الاصلاح فی امت جدی فان امر بالمعروف وانہا عن المنکر واسیرا بسیرت جدی و ابی۔ مولا کا جو وصیت نامہ ہے وہ بہت تفصیلی ہے، لیکن ان میں سب سے اہم جو فقرہ ہے وہ یہی اتنا ہے کہ جس میں پہلا مقصد اس بات کا اعلان کیا کہ میں کسی کا خون بہانے نہیں جا رہا ہوں، میں ظلم و فساد کے لیے نہیں جا رہا ہوں، بلکہ میں اس لیے جا رہا ہوں تاکہ دنیا میں اچھائیوں کا پرچار کروں، برائیوں سے روکوں، اور اس کے بعد اپنے باپ اور اپنے نانا کی سیرت دنیا والوں کے سامنے پیش کروں۔ یہ ان دو باتوں سے کہ اچھائیوں کو پھیلانا، اچھائیوں کا حکم دینا اور برائیوں سے روکنا، اور باپ اور نانا کی سیرت کو دنیا والوں کے سامنے پیش کرنا، اس کا نتیجہ کیا ہوگا کہ اگر اچھائیوں کا حکم دے دیا جائے، برائیوں سے روک دیا جائے، علی اور نبی کی سیرت کو دنیا والوں کے سامنے پیش کر دیا جائے، تو اس کا نتیجہ کیا ہوگا۔ میں یہ نتیجہ آپ کے سامنے رکھ دوں تاکہ اپنی بات آگے کر سکوں۔ مقصد کیا ہے حسین ابن علی کا؟ میں نے اس سے پہلے بھی سال گزشتہ اور اس سے پہلے بھی میں آپ کی خدمت میں حاضر رہ چکا ہوں اور میں نے یہ جملہ عرض کیا تھا، اور اس وقت جو میں نے جملہ کہا تھا وہ یہ تھا کہ کربلا والوں کا اسلام کا، دین کا، شریعت کا، قرآن کا، انبیاء و مرسلین کا، اولیاء کا، اوصیاء کا، اور آج تک ہمارے علماء اور مراجع کرام کا جو سب سے بڑا میسج ہے وہ یہی ہے۔ وہ کسی شیعہ سے مخصوص نہیں، سنی سے مخصوص نہیں، کسی یہودی سے مخصوص نہیں، عیسائی سے مخصوص نہیں، کسی قوم اور فرقے سے مخصوص نہیں ہے۔ وہ سب سے بڑا عالمی پیغام کیا ہے کہ تم خود بھی جیو اور دوسروں کو بھی جینے دو۔ یہ میں نے سال گزشتہ اپنے مجلس میں نے یہ جملہ اور اس کے اوپر میں نے گفتگو کی تھی۔ امام حسین علیہ السلام کا بھی مقصد یہی تھا مقصد جو اتنی بڑی قربانی دی ہے وہ یہ کہ اے دنیا والو، اگر تم نے ایک کام کر دیا تو یہ سمجھ لو تم نے بہت بڑا کمال کر دیا۔ اور وہ بہت بڑا کمال کیا ہے؟ بہت آسان ہے مگر بہت بڑا کمال ہے۔ بس اس آسانی کو انسان سمجھ لے کہ جس کو بہت دشوار سمجھتا ہے، اور ہر انسان اس بات کا دعویٰ بھی کرتا ہے۔ کسی سے پوچھیں کہ آپ کون ہیں، آپ کی حقیقت کیا ہے، تو انسان یہی کہے گا کہ میں ایک آدمی ہوں، میں ایک انسان ہوں۔ دیکھیے سب سے بڑا میسج
کربلا والوں کا یہی ہے کہ دیکھو تم آج بہت توجہ چاہتا ہوں میں، میری محنت رائے گا نہ ہو، تم آدمی ہو، آدمی پیدا ہوئے ہو، آدمی پیدا ہو کے آدمی مر جانا کمال نہیں ہے، آدمی پیدا ہو کے انسان بن کے مر جانا یہ سب سے بڑا کمال ہے۔ پیدا کیونکہ پیدائش کے ساتھ جو خاصیتیں ہیں وہ انسان آدمی ہے، ذاتی اعتبار سے، جنس کے اعتبار سے اولاد آدم ہے، اولاد آدم دنیا میں جتنے ہیں وہ سب کے سب آدمی ہیں، وہ سب کے سب انہی کی اولاد ہیں، لیکن کمال آدمیت نہیں ہے، کمال انسانیت ہے، اس لیے کہ آدمیت کا خاصہ کچھ اور ہے، انسانیت کا خاصہ کچھ اور ہے، آدمیت کے صفات کچھ اور ہیں، انسانیت کے صفات کچھ اور ہیں۔ انسان پیدا ہو، دنیا میں آپ کھولے، غذا تلاش کرے، اپنا پیٹ بھر لے، صحیح ٹائم پر سو جائے، جاگ جائے، محنت کرے، مزدوری کرے، اپنا پیٹ پالے، بچوں کا پیٹ پالے، اپنی صحت کا خیال رکھے، اس کو آدمیت کہتے ہیں۔ لیکن انسانیت اس سے کہیں بالا تر شے کا نام ہے۔ انسانیت لفظ انس سے بنا ہے، انس سے بنا ہے، یعنی انسان ایک ایسا کیریکٹر، ایک ایسا کردار پیش کرے کہ آیا ہے تنہا، کوئی نہیں جانتا تھا، جب جائے تو دنیا یہ نہ کہے کہ ایک انسان مر گیا ہے، کہنے والا یہ کہے کہ یہ گیا ہے تو اکیلا نہیں گیا، بہت بڑی قوم کو لے کے گیا ہے۔ مولا علی کا جو قول ہے، جو انہوں نے درس دیا ہے، وہ کیا ہے؟ بڑا آسان قرآن شریف میں موجود ہے، وہ کیا ہے؟ خالط الناس مخالطتن، ان متم بکو علیکم وان عشتم ہنو علیکم۔ تم لوگوں کے درمیان اس انداز سے رہو کہ اگر مر جاؤ تو تم پر روئیں، اور اگر زندہ رہو تو تم سے ملنے کی تمنا رکھیں، کیونکہ یہ انسانیت کا خاصہ ہے۔ اور جب انسان آدمی پیدا ہوگا، لیکن جب انسان بن کے مرے گا، تو جب انسان ہوگا تو خاصہ انسان کیا ہے، صفات کیا ہے، اس کے خصال کیا ہیں، کہ اس کے اندر پھر کوئی برائی نہیں ہوگی کسی قسم کی۔ مولا کا یہ قول جو آپ نے، مختلف اقوال ہیں، کئی مرتبہ آپ نے یہ ارشاد فرمایا ہے، صرف ایک بار نہیں، مدینہ میں بھی، مکے میں بھی، منا میں، کربلا میں، کہ الناس عبید الدنیا، یہ حدیث آپ ہمیشہ سنتے آئے ہیں، الناس عبید الدنیا والدین لعب علی السنتہم، کہ لوگ، دیکھیں یہ نہیں کہا مسلمان، یہ نہیں کہا میرے چاہنے والے، کیونکہ کربلا والوں کا جو پیغام ہے، میرے نوجوانوں، میں بزرگوں سے معذرت کے ساتھ، بہت بہتر جانتے ہیں، لیکن یہ اتنا ضرور یاد رکھیں کہ کربلا کا جو پیغام ہے وہ آفاقی پیغام ہے، ہر انسان کے لیے کہ جو اس دنیا میں ہے، سب کے لیے ہے۔ کوئی یہ نہ کہے کہ حسین ہمارے ہیں اس لیے کہ ہم شیعہ تھے یا ہم شیعہ ہیں، نہیں، اگر ہم نے حسین ابن علی کو اپنے سے مخصوص کر دیا تو یہ ہمارا کوئی کمال نہیں ہے، ہم نے ان کی ذات کو محدود کر دیا ہے، اور حسین اس ذات کا نام ہے جو کسی حساب میں نہیں آ سکتا۔ دعائے توسل میں ہم اور آپ پڑھتے ہیں، یا حجت اللہ علی خلقہ، خلق کا مطلب کیا ہے؟ خلق کا مطلب صرف مخلوق ہی نہیں کہہ دیا ہے، جنس استعمال، علی خلق ہے، یعنی جتنی بھی مخلوقات پروردگار کی ہیں، چاہے وہ انسان ہو، چاہے حیوان ہو، چاہے جنات ہو، چاہے ملائکہ ہو، چاہے پہاڑ ہو، چاہے زمین ہو، دریا ہو، سمندر ہو، ندی ہو، سورج ہو، چاند ہو، ستارے ہو، ذرات ہو، زمین کے اندر موجود خزانے ہو، اس کے اندر پائے جانے والے عناصر ہو، فضا ہو، خلا ہو، عرش ہو، کرسی ہو، لوح ہو، قلم ہو، جو کچھ بھی ہے وہ سب خلق پروردگار ہے۔ اور حسین کون؟
دوسری طرف کہہ دیں کہ وہ ہم شیعہ ہیں ان کے ماننے والے ہیں, حسین ہمارے ہیں اور ان کا پیغام ہمارے لیے ہے. نہیں, جب وہ حجت اللہ اعلیٰ خلق ہیں تب ان کا پیغام کائنات کے ہر ذرے کے لیے ہے. ہم یہ نہ سوچیں کہ ہم زندہ ہیں, یہ تو مولا کا کرم ہے, یہ تو خدا کا احسان ہے. میں جملہ دہرا دوں, اے میرے مولا یہ آپ کا کرم ہے, ہم تو اس لائق بھی نہیں تھے, ہماری تو یہ اوقات ہی نہیں تھی کہ ہم اس فرش پر بیٹھنے کے لائق ہوتے, اے بی بی آپ نے بلا لیا تو ہم آ گئے, آپ نے شرف سے نواز دیا تو ہم مشرف ہو گئے, ورنہ ہم کہاں, یہ بارگاہ ہے ساحت قدسی کہاں. لیکن ہم محدود نہیں کر سکتے ہیں اس لیے کہ اہل بیت کے شان کے لحاظ سے ان کی ذات میں لفظ بس کی گنجائش نہیں ہے. بہت توجہ, بہت احتیاط سے یہ جملہ کہہ رہا ہوں, ان کے حق میں لفظ بس کی گنجائش نہیں ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ وہ حجت خدا ہیں انسانوں پر, وہ حجت خدا ہیں ملائکہ کے اوپر. ایک جملہ میں آپ کو یاد دلا دوں اس سے پہلے, اے دنیا والوں اپنی حیثیت کو پہچانو. میں پھر جملہ کو, اے آدمیوں نہیں اے انسانوں, بہت توجہ, اے آدمیوں نہیں کہنا ہے, اے انسانوں اپنی حیثیت کو پہچانو. جب کوئی شریف انسان ملے آپ کو, کوئی سیدھا, شاید میرا جملہ یاد آ گیا ہو کیونکہ سارے گزشتہ میں نے کہا تھا, تو آپ کسی کو یہ مت کہیے کہ آپ تو اتنے شریف ہیں جیسے فرشتہ. نہیں, کیوں؟ اس لیے کہ کبھی بھی ملائکہ کو, جبکہ اب بات آ گئی جملہ کہہ دوں, ملائکہ کون ہے معلوم ہے؟ ملائکہ روایات کے جو فقرے ہیں زیارت جامع کبیرہ میں یا دیگر جو ہماری مناجات یا امام حسین علیہ السلام کی دعائے عرفہ میں یا اس طریقے کے مستند روایات اور دعاؤں میں جو فقرے ہیں چوتھے امام کے دعاؤں میں, ملائکہ کو حملت العرش کہا گیا ہے. میں ٹھہر کے جملہ کہوں گا, میرے نوجوانوں اپنی سطح فکری کو اونچا کرو, ہمیشہ نیچے کی اور معمولی گفتگو کی عادت مت ڈالو, خود بھی اوپر اٹھ کے گفتگو کرو اور چاہو کہ تمہارے سامنے بہت ہی اونچی سطح پر گفتگو کی جائے. اپنے کو محدود مت سمجھو, اس لیے کہ جب آل محمد کے حق میں لفظ بس کی گنجائش نہیں ہے تو وہ تمہیں بھی محدود نہیں دیکھنا چاہتے. اہل بیت ہمیں بھی کسی حساب میں اور محدود نہیں دیکھنا چاہتے. کیوں؟ کوئی انسان بہت سیدھا ہوتا ہے تو ہم کہہ دیتے ہیں کہ یہ تو اتنا سیدھے ہیں, شریف ہیں, نیک بندے ہیں جیسے فرشتے. انصاف سے بتائیں کہ ہم نے کسی کو فرشتہ کہہ کے اس کی عظمت کو گھٹایا یا بڑھایا ہے؟ اے آدمیوں نہیں انسان بن کے سوچو. کیوں؟ اس لیے کہ پروردگار نے جب انسان کے کالبد میں اپنی روح پھونکی ہے تو انسانوں کا سر ملائکہ کے سامنے نہیں جھکایا, فرشتوں کا سر انسانیت کے سامنے جھکایا تھا. فرشتوں کا سر انسانیت کے سامنے جھکایا ہے. حملت العرش, ایسے ایسے فرشتے ہیں ملائکہ ہیں کہ جو عرش الہی کو اٹھائے ہوئے ہیں. بہت توجہ, عرش الہی کو سنبھالے ہوئے ہیں. عرش کا مطلب کیا ہے؟ ان اللہ علی العرش استوا, پروردگار عرش کے اوپر ہے اور عرش کو فرشتے اٹھائے ہوئے ہیں, یعنی عرش کی سنگینی لوح قلم کا وزن کوئی معمولی ذہن برداشت نہیں کر سکتا. ایسے حملت العرش, وہ کس کے سامنے جھک رہے ہیں؟ انسانیت کے سامنے. کیوں؟ اے میرے بندو اتنا یاد رکھنا, اس کو ہنسی مذاق میں مت لینا. بہت توجہ, ایک پیغام ہے, اس کو ہنسی مذاق میں مت لینا, اپنے وجود کو ہلکا مت سمجھنا. یہ تمہاری پیشانی کے اندر میں نے کیا چیز رکھی ہے یہ تجھے بھی نہیں پتا ہے. یہ تیری پیشانی میں نے کیا چیز رکھ دی ہے, تیرے وجود کے اندر میں نے کون سا عنصر رکھ دیا ہے,
لیے جھکایا ہے تاکہ تیرا سر میرے سامنے جھکنے کے لائق بن جائے۔ یہ ہے کمال کے انسان کا، کیونکہ جب تم انسان بن جاؤ گے تو پھر اس پیغام کا مصداق مل جائے گا کہ تم خود بھی جیو اور دوسروں کو بھی جینے دو۔ اس لیے کہ حیوان جیتا ہے، مگر کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ دوسرے حیوان یا انسان کو جینے نہیں دیتا، لیکن جب تم انسان بن جاؤ گے، کمال یہ ہے کہ پیدا ہوئے فطرت کے تقاضے میں گھرے ہوئے آدمی مرو گے تو انسان بن کے مرو۔ کیا مطلب؟ اگر انسان بننا ہے تو ایک کام کر دو، بڑا آسان ہے، اور وہ یہ ہے کہ اب یہاں پر ایک بریکٹ میں ایک بات کہہ دوں تاکہ ہمارے بچے جلدی سمجھ جائیں۔ انسان کی زندگی میں دو چیزیں ہوتی ہیں، پیدا ہونے کے بعد مرنے تک۔ ایک چیز وہ ہوتی ہے جو ثابت ہے، دوسری چیز وہ ہے جو متغیر ہے، منقلب ہے، انقلاب آتا رہتا ہے، تغیر و تبدل ہوتا رہتا ہے۔ لیکن ایک چیز ایسی ہے کہ جس کے اندر انقلاب نہیں آتا، وہ انقلاب پذیر نہیں ہے۔ جو چیز بدلتی رہتی ہے وہ ہے عادت، اور جو چیز ثابت ہے مبنی ہے وہ چیز ہے فطرت۔ بہت توجہ۔ جو چیز متغیر ہوتی رہتی ہے، مولا علی سے کسی نے سوال کیا تھا، میرے مولا ذرا یہ بتائیے کہ ہمارے سینے میں جو دل ہے اس دل کا نام قلب کیوں ہے، اس کو قلب کیوں کہتے ہیں؟ یہ بھی نجیب الاقا کے کلمات قصار میں ہے اور بعض خطبوں میں بھی ہے۔ تو کیا فرمایا؟ کہا اس لیے کہ اس دل کے اندر انقلاب آتا رہتا ہے، اسی لیے اس کو قلب کہتے ہیں۔ کیا مطلب؟ کہا کہ انسان کے قلب کو قلب کہتے ہی اسی لیے ہے کہ یہ بدلتا رہتا ہے۔ ابھی کسی چیز کا دل چاہ رہا ہے، تھوڑی دیر میں کچھ اور چاہنے لگے گا، شام ہوگی کہ طبیعت بدل جائے گی، کچھ اور چیز کی خواہش پیدا ہوگی، اگلے دن اٹھے گا تو کسی اور چیز کا دل چاہے گا، اسی لیے اس کا نام قلب رکھا ہے۔ تو انسان کی حیات میں ایک چیز ہے عادت، عادت متغیر ہے۔ آج ہماری عادت صبح 5 بجے اٹھنے کی ہے، ممکن ہے کہ عادت بدل جائے اور ہم 7 بجے اٹھنے لگیں، اور کچھ لوگوں کی عادت ایسی ہے کہ جن کو فطرت کے کوئی مطلب ہی نہیں ہے، ان کو 10 بجے 11 بجے ہی اٹھنا ہے۔ تو انسان اب کہیں اگر کسی سے کہ بھائی یہاں نماز ہوتی ہے، آپ آئیے یا نماز کے لیے اٹھ جائے کیجیے، مولانا کیا کریں، وہ عادت ایسی ہے کہ آنکھ نہیں کھلتی ہے۔ کمال کر دیا، پروردگار نے تمہیں کوئی عادت لے کے نہیں بھیجا تھا، فطرت دے کے بھیجا تھا۔ تم نے اپنے کو بنایا کیوں ایسا کہ تمہاری عادت تمہاری فطرت پر غالب آ جائے؟ کبھی بھی فطرت کے اوپر کسی عادت کو غالب مت کریں۔ پھر کیا کریں؟ فطرت کو آزاد چھوڑ دیں، پھر اس کا کمال دیکھیں۔ فطرت کو آزاد چھوڑ دیں، پھر اس کا کمال دیکھیں۔ کیا مطلب؟ دیکھیں، ایک عادت ختم ہوتی ہے، اس کے اوپر دوسری عادت غالب آ جاتی ہے۔ فطرت کبھی بدلتی نہیں ہے، بہت توجہ، کبھی بدل نہیں سکتی۔ پھر کیسے ہماری آنکھ نہیں کھلتی ہے؟ یا بہت سے ایسے مسائل ہیں، کہتے ہیں کہ ایک فطرت کو دوسری فطرت کے ذریعے سے دبایا جا سکتا ہے، یا فطرت کو عادت کے ذریعے سے مجبور کیا جا سکتا ہے۔ پانی کی فطرت یہ ہے کہ ہمیشہ گہرائی کی طرف جائے گا، لیکن ہم نے پمپ لگا دیا اور وہ پائپ کے ذریعے سے پانی ہم نے 1000 فٹ اوپر پہنچا دیا، تو یہ پانی نیچے کیوں نہیں جا رہا؟ اس کی فطرت تو ہے نیچے چلا جائے۔ کہتے ہیں نہیں، فطرت ہے نیچے جانا، لیکن ہم نے ایک دوسری طاقت کے ذریعے سے اس کو مجبور کر دیا ہے کہ آپ وہ اوپر کی طرف اٹھتا رہے۔ لیکن ایک منٹ کے لیے آپ نے 1000 لیٹر پانی جو اوپر پہنچایا ہے، ذرا اس فطرت کو آزاد چھوڑیے، پھر اس کا کمال دیکھیے۔ فطرت آزاد ہوگی، ادھر سر سر سجدہ معبود میں جھک جائے گا، ایک صلوات پڑھے پر محمد و آل۔ چھٹے امام نے جو ارشاد فرمایا ہے، اپنی حیثیت کو پہچانے، وہ کیا ہے؟ شیعتنا خلقوا من فاضلتی نطنا
یفرحون لفرحنا ویحزنون لحزننا. اے میرے مولا آپ نے اتنا بڑا تاج ہمارے سر پہ رکھ دیا, ہماری گردن اس کو برداشت نہیں کر پائے گی. اے تاج کے وزن کو اے کل ایمان کہہ دینا کسی کو معصوم ہے. سلمان و منا علی البیت کا تاج صرف سلمان کی گردن برداشت کر سکتی تھی, ورنہ خدمت پیغمبر میں رہنے والے ہزاروں تھے, کسی اور کے سر پر یہ تاج کیوں نہیں چمکا؟ اس لیے کہ سلمان نے اپنی فطرت کو آزاد چھوڑا تھا. اس نے یہ کمال دکھایا کہ نبی نے وہ تاج ان کے سر پر رکھ دیا. ہم اپنی فطرت کو آزاد چھوڑیں پھر اس کا کمال دیکھیں کہ وہ کیا کمال دکھاتی ہے. مولا علی نے, امام حسین علیہ السلام نے جو پیغام دیا ہے میدان کربلا میں, الناس عبید الدنیا, لوگ دنیا کے غلام ہیں. یہ سرکار سید الشہداء کا جملہ ہے میدان کربلا میں, اور میں نے عرض کیا کہ مدینہ میں بھی کہا تھا, مکے میں بھی کہا تھا. والدین لعب علی السنتہم, اور دین لوگوں کی زبان پہ چپکا ہوا ہے. لوگوں کے لق لقائے زبانی ترجمہ کر دیا جاتا ہے, لیکن اصل لعق کے معنی کیا ہیں؟ بعض پھل ہیں جن کے گٹھلی کو لعوق کہتے ہیں, اور جس کے اندر لعاب پایا جاتا ہے, یعنی اگر کہیں پر مار دیا جائے تو وہاں پہ چپک جاتا ہے. یعنی الدین لعق علی السنتہم, لوگوں کی زبان کے اوپر دین چپکا ہوا ہے. کب تک؟ مادارت معائشہ, جب تک ان کی زندگی چل رہی ہو, جب تک دین سے ان کو دنیا مل رہی ہو اور فائدہ ہو رہا ہو, ان کے بچے پل رہے ہو, خود کا پیٹ بھر رہا ہو, لیکن جیسے ہی پروردگار ان کو مقام امتحان میں لا کے کھڑا کرتا ہے, کل تیار ہوں, تو دیندار ہمیں بہت کم نظر آتے ہیں. سامنے میں نے عرض کیا تھا کہ عزاداری کا اصلی مقصد اور مفہوم کیا ہے. ہم کسی سے ملتے ہیں, کسی کا کوئی عزیز دنیا سے چلا گیا, تو ہم کیا کہتے ہیں اپنی زبان میں؟ میں آپ کو تعزیت پیش کرتا ہوں, تسلیت پیش کرتا ہوں. یہ تعزیت پیش کرتا ہوں کیا مطلب ہے اس کا؟ یہ لفظ تعزیت عزا اسی سے بنا ہے. کیا مطلب ہے؟ یعنی میں آپ کو صبر کی تلقین کرتا ہوں, آپ کے غم میں شریک ہوں اور صبر کرنے کی تلقین کرتا ہوں. یہ عزاداری دو طریقے سے ہے. کیا مطلب ہے عزاداری کا؟ یعنی اے بی بی, اے ہمارے زمانے کے امام, ہم یہ عزاداری کا مطلب یہ ہے کہ ہم آپ کی خدمت میں یہ کہنے کے لیے حاضر ہوئے ہیں کہ اے میرے مولا آپ صبر کیجئے, اگر ہم ہوتے تو اپنی جان قربان کر دیتے, اور اگر آپ کو ہم بھائی دیکھیے, کسی کو پرسہ دیتے ہیں تو کہتے ہیں ہم آپ کے غم میں شریک ہیں. کیا مطلب؟ ہم جنازے میں جا رہے ہیں کسی عزیز کے, اس کے بیٹے کے کندھے پر ہاتھ رکھ کے یہ کہتے ہیں دیکھو بیٹا گھبرانا نہیں, تم پریشان نہ ہونا, اپنے کو اکیلا مت سمجھنا, ہم ہیں تمہارے ساتھ. عزاداری کا مطلب یہ ہے انسان کو آدمیوں کی بھیڑ نہیں چاہیے, امام کو انسان چاہیے. نہیں, میں اپنا جملہ جو میں آخری میں کہوں گا, پھر آج سے میں شروعات جو کر رہا ہوں, میرے دوستو یہ جملہ میری مجلس کا سب سے قیمتی جملہ ہے, اس کو یاد رکھیے گا. ہمارے مولا کو اس وقت امام حسین علیہ السلام کی روح کو, سیدہ کونین کو, امام حسن مجتبیٰ کو, رسول اسلام کو, دین کو, شریعت کو, قرآن کو, اور ہمارے زمانے کے امام کو عزادار کی ضرورت ہے. بہت توجہ, اس میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن میرے دوستو ہمارے امام کو عزادار سے زیادہ
تاخیر جو ہو رہی ہے اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ ابھی ان کو مددگار نہیں مل پائے ہیں. مجھے واقعہ نہیں پڑھنا, میں واقعات پڑھنے کا عادی بالکل نہیں ہوں. واقعہ آپ سب کا سنا ہوا ہے, ہمارے بچوں کی زبان پر رٹا ہوا ہے, اس لیے کہ ماشاء اللہ خدا سلامت رکھے ہمارے مسکین بھائی کو اور آپ تمام یہ خادمین عزا کو کہ جو اتنی زحمتیں برداشت کر رہے ہیں. قبلہ کعبہ تشریف فرمائے ہمارے مولانا, مسلسل آپ کو درس دیتے ہیں کہ ہم کو یہ دیکھنا ہے کہ مقصد کیا ہے, اتنا بڑا جو مقصد ہے. ورنہ آپ واقعات سنتے رہتے ہیں. جناب ہارون مکی کا واقعہ کس نے نہیں سنا؟ جب ایک شخص آیا امام کے پاس اور اس نے عرض کیا, میرے مولا میں اس لیے آیا ہوں کہ آپ سے کہوں گی, مولا آپ قیام کر لیجئے, اٹھ جائیے, کھڑے ہو جائیے, آپ اعلان جنگ کر دیجئے, ہم ہیں ساتھ میں آپ کے اور آپ کے یہ پورا میدان لشکر سے بھر دیں گے. تو امام نے کیا کہا؟ اچھا بات لگے ہوئے ہیں, باتیں ہو رہی ہے. جیسے اس نے یہ کہا امام نے بھائی سے ہی کہہ دیا, اچھا ٹھیک ہے جاؤ تنور میں کود جاؤ. سنا ہوا ہے آپ کا واقعہ؟ ارے سرکار آپ کو تو ہم مشورہ دینے آئے تھے اور آپ کو حکومت مل جاتی اور آپ میری ہی جان لینے پر تل گئے ہیں. پھر امام اپنا روا روی میں ٹھیک ہے اچھا کوئی بات نہیں بیٹھے ہو. ہارون مکی آئے, بغل میں جوتی دبی ہوئی ہے, چلے آ رہے ہیں, السلام علیکم رسول اللہ. علیکم السلام. ہارون چلے جاؤ تنور میں. کچھ پوچھا ہی نہیں, انتظار ہی نہیں کیا, قدم رکے ہی نہیں, وہ آ رہے تھے امام کی طرف, وہیں سے مڑے چلے گئے تنور میں. میرا بھی پورا واقعہ آپ جانتے ہیں. اس کے بعد پھر کیا ڈھکن بند ہوا اور کھلا اور اس کے بعد کیا دیکھا کہ وہ تسبیح کر رہے ہیں. امام نے ہاتھ پکڑا, ہارون نکالا, وہ نکل آئے. تب امام نے کیا جملہ کہا؟ کہا کہ میں قیام کر دیتا, صرف اتنا بتا دو کہ ایسے ہمارے پاس کتنے ہیں, ایسے کتنے ہیں. کہا ایسے تو نہیں ہیں. کہا پھر کیوں آئے ہم سے کہنے کے لیے کہ قیام کر دیں؟ ہمیں ایسے چاہیے. کیا مطلب ہے؟ یعنی ایسے کا مطلب یہ نہیں کہ امام ہر ایک کو تنور میں ڈال دیں گے یا ہر ایک کو جلدی ہوئی آگ میں یا ندی میں کودوا دیں گے. نہیں, کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمیں ایسے فرما بردار چاہیے کہ حجت خدا کہے تو ایک بار بھی یہ نہ سوچے کہ امام نے ایسا کیوں کہہ دیا ہے. کہنا تو بہت دور کی بات ہے, اپنے ذہن میں بھی نہ سوچے کہ امام نے ایسا کیوں کہہ دیا. کیوں؟ جو امام اتنے اطمینان کے ساتھ یہ کہہ دے گا کہ چلے جاؤ کود جاؤ تو وہ امام بچانے کی بھی صلاحیت رکھتا ہے, وہ حفاظت کی بھی صلاحیت رکھتا ہے. تاریخ میں ایسے بہت سے واقعات ہیں, مجھے واقعہ نہیں پڑھنا, ایسی صلاحیت رکھتا ہے. ایسے افراد کتنے ہیں اس قوم میں؟ ایسے افراد ہو جائیں پھر دیکھیں کہ امام کیسے بچاتے ہیں. جناب مالک اشتر کا واقعہ, جناب ابو الفضل عباس, یعنی ایسے موتی چاہیے کہ اٹھی ہوئی تلوار. یہ دیکھیں کہہ دینا, نعرے حیدری لگ جائے, واہ واہ کریں آپ, ہم پڑھ دیں, یہ ایک الگ مسئلہ ہے کہ ہم کہہ دیں کہ جناب مالک اشتر حاکم شام کے خیمے کی تناوے کاٹ چکے تھے اور سر تک تلوار پہنچنے والی تھی. ایسے موقع پر خیمے میں داخل ہونے سے پہلے, تلوار مارنے سے پہلے اگر مولا علی کا فرمان پہنچ جائے کہ واپس آ جاؤ اور وہ واپس آ جاتے, وہ بات الگ تھی. لیکن اٹھی ہوئی تلوار جب نیچے کی طرف گرتی ہے اور اس گرتی ہوئی تلوار کو روک لینا, اسے کہتے ہیں اطاعت امام. کیا مطلب؟ اپنی فطرت کو آزاد کر دو پھر فطرت کا کمال دیکھو. یہ کون سی فطرت ہے؟ جو میں نے حدیث پڑھی کہ چھٹے امام نے کیا فرمایا, پھر میں کہہ دوں کہ بی بی آپ کا کرم ہے جو ہم یہاں آ گئے ہیں. ہم مٹی سے پیدا ہوئے ہیں, سب جانتے ہیں کہ مٹی یہاں سے گئی آسمان پہ اور خمیر تیار ہوا اور جناب آدم کا پتلا بنا روح پھونک دی گئی اور انہی کی نسل ہے. لہذا آج تو دنیا یہ ثابت کر چکی ہے کہ بھائی ہمارے بدن کے اندر جتنے بھی عناصر پائے جاتے ہیں وہ اسی زمین کے ہیں. لیکن معصوم نے کیوں ایسا کہہ دیا؟ معصوم نے ایسے کیوں کہہ دیا؟ کسی سے آپ کہہ کے دیکھیں
زبان کھینچ لے گا انسان. ہمارے اندر اتنی وسعت نہیں ہے کہ ہم کہہ سکیں کیا کہہ رہے. ہم تو جیسے معصوم پیدا ہوئے ہیں معاذ اللہ, ویسے ہی ہم بھی ہوئے ہیں. کسی نے کہہ کے دیکھے ہر انسان کی زبان پر ایک لفظ ہے, ارے وہ نوری مخلوق ہیں, ہم خاکی مخلوق ہیں. مانتے ہیں وہ نوری مخلوق ہیں, ہم خاکی مخلوق ہیں, لیکن معصوم کا لفظ ہے ان کے لب سے نکلا ہوا, ان کی زبان سے نکلا ہوا لفظ ہے, کبھی خالی نہیں جا سکتا ہے, اس کو حقیقت میں بدلنا ہوگا. کیا مطلب؟ واقعہ بہت مشہور ہے کہ بچے آئے آئے عید کے دن داخل ہوئے ہیں, کچھ نہیں معلوم ابھی, باہر بچوں کو دیکھا ہے کہ عید کا دن ہے, نئے کپڑے پہنے ہیں, آئے مادر گرامی آج عید کا دن ہے, میرے کپڑے کہاں ہیں. ایک ماں کے سامنے اگر اچانک بچے ایسا سوال کر لے تو ماں کچھ دیر سوچے گی, بچے کو پہلائے گی. سیدہ نے کچھ سوچا نہیں ہے, صرف کہہ دیا اے بچو تمہارے کپڑے درزی کے یہاں ہے. حقیقت بدل گئی, کنڈی کھٹکھٹایا, ہم حسنین کے درزی آئے. مولا نے اتنا بڑا تاج ہمارے سر پر رکھ دیا, اے مولا ہم اس لائق نہیں ہیں. مولا ارشاد فرمائیں گے میں نے یہ تاج اسی لیے لیا ہے کہ تم اس لائق بن جاؤ. وہ کیا ہے؟ کیا کہتے ہیں شیعتنا خلقوا. اب پھر میں جملہ کہہ دوں کہ ہمارے شیعہ, ہمارے شیعہ کا مطلب یہ فرقہ شیعہ نہیں ہے, محدود نہ کریں, پھر بھی محدود نہ کریں کہ جو اس فرش شیعہ پر بیٹھے ہیں, جو اپنے نام کے آگے شیعہ لکھتے ہیں, جو کہتے ہیں ہم شیعہ مسلم ہیں, شیعہ کمیونٹی سے ہیں, نہیں, اس کا مطلب یہ شیعہ نہیں. ہر وہ انسان جو انسان بن جائے, اہل بیت کا تابع ہو جائے, حق و حقانیت کا طرفدار ہو, اس کو شیعہ کہتے ہیں. شیعتنا خلقوا من فاضل دینتنا, ہمارے شیعہ ہمارے ہی بچے ہوئے خمیر سے پیدا کیے گئے ہیں. پہچان کیا ہے؟ یفرحون لفرحنا, ہماری خوشی میں خوش ہو جاتے ہیں. یحزنون لحزننا, ہمارے غم میں غمگین ہو جاتے ہیں. کتنی آسان پہچان بتا دیا ہے امام نے. اے میرے مولا یہ آپ نے کیا کہہ دیا, آپ نوری مخلوق ہم خاکی مخلوق. اچھا ٹھیک ہے, ممکن ہے کہ ہم سوچ لیں ارے بھیا ہم تو شیعہ گھرانے میں پیدا ہوئے ہیں, ہماری ماں شیعہ, ہمارے باپ شیعہ, ہمارے دادا نانا نانی پردادا سب شیعہ. جو ابھی تازہ شیعہ ہوا ہے, جو کافر تھا مسلمان ہو کے شیعہ ہو گیا, ایک یہودی تھا جو مسلمان ہو کے شیعہ ہو گیا, وہ تو کافر یہاں پیدا ہوا ہے, اس کی مٹی کیسے بدل گئی؟ اس کی خمیر کیسے بدل گیا؟ امام کہنا یہ چاہتے ہیں جب تم نے اس بات کا اقرار کر لیا اور یہ پکار لیا ہمیں یا حجت اللہ علی خلقہ, اے مخلوق پروردگار پر خدا کی حجت, اتنا مان لو کہ جب میں سورج کو پلٹا سکتا ہوں, ستاروں کا راستہ بدل سکتا ہوں, تو تمہارے خمیر کو بھی بدل سکتا ہوں. صلوات پڑھے بر محمد و آل پیدا ہوئے خاکی, ادھر تابع بنے مولا کے, ادھر ہمارے وجود میں اتنا بڑا انقلاب آیا کہ ہم تھے خاکی ہو گئے نوری. مولا یہی دیکھنا چاہتے ہیں کہ ہم نے تم کو, پھر میں جملہ کہہ دوں, آدمی پیدا ہونا فطرت کا تقاضا ہے, انسان بھر کے مر جانا یہ انسان کا کمال ہے, کہ ہم پیدا ہوئے ہیں خاکی, ایسے تابع بنے امام کے کہ ہم خاکی سے نوری بن جائیں, یہی انسان بن جانا ہے. کیونکہ انسان کے جو ڈیفینیشن ہے, جو تعریف ہے, اس کے جو خصال ہیں, اس کے جو خصائص ہیں, اس کی جو فطرت ہے, اس کی جو طینت ہے, انسان اگر انسان ہے تو پھر وہ ہر چیز سے مبرہ ہے, نہ کسی قسم کی کثافت آ سکتی ہے اس تک,
نہ گندگی آ سکتی ہے، نہ گناہ آ سکتا ہے، نہ برائی آ سکتی ہے۔ پھر جب انسان ہوگا معاشرے میں، جس طریقے سے ہمارے یہاں مثل مشہور ہے، بہت توجہ چاہتا ہوں، کہ ایک مچھلی پورے تالاب کو میلا کر دیتی ہے، اگر کوئی انسان کامیاب ہو کے انسان بن جائے تو ایک انسان پورے سماج کو انسان بنا سکتا ہے۔ صلوات پڑھے پر محمد و آل محمد۔ ایک انسان پورے سماج کی طہارت کی ذمہ داری لے سکتا ہے، بس فرق اور کام یہ ہے کہ اپنی فطرت کو آزاد چھوڑ دیں، تاکہ ہم کربلا والوں کے اس درس کو سمجھ سکیں کہ جو اتنی بڑی بات کہی ہے امام نے، کیا الناس عبید الدنیا، آفاقی پیغام ہے۔ پھر بھی نہیں کہا کہ کس قوم کے لوگ دنیا کے غلام ہیں، نہیں کہا، لوگ دنیا کے غلام ہیں۔ کسی بھی مذہب کے ماننے والے ہوں، ہر مذہب کے لوگ اپنے مذہب کے تابع رہتے ہیں تب تک جب تک ان کا پیٹ چلتا رہے، لیکن جہاں مقام امتحان میں آئے دیندار افراد کم ہو گئے۔ دیندار کا مطلب آپ جانتے ہیں، مجھے توضیحات کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بھائی مسلمان ہے تو دیندار ہوگا، بالکل پابند شریعت ہوگا، ہر کام شریعت کے مطابق کرے گا۔ کوئی ہندو ہے وہ اپنی شریعت اور اپنے دین کے مطابق کرے گا، اس کو دیندار اس کی زبان میں کہا جائے گا۔ کوئی عیسائی ہے وہ مذہب عیسائی کے اعتبار سے اگر اپنی زندگی کو ڈھالتا چلا جائے گا تو اس کو عیسائی دیندار کہا جائے گا۔ کیوں؟ دیکھیے کچھ چیزیں ایسی ہیں، اگر کوئی کہے کہ فلاں صاحب بہت دیندار ہیں تو ضروری نہیں ہے کہ وہ شیعوں کے بارے میں کہہ رہا ہو، وہ مسلمان کے بارے میں کہہ رہا ہو۔ جو بھی انسان جو بھی دین مانتا ہے اس دین کے قانون پر اگر عمل کرتا ہوگا تو اس دین کے اعتبار سے اس کو دیندار کہا جائے گا، اس دین کے اعتبار سے اس کو دیندار کہا جائے گا۔ دیکھیے بہت نازک مرحلہ ہے، کبھی بھی دیندار انسان برا نہیں ہو سکتا۔ کیوں؟ دنیا کا کوئی بھی دین ایسا نہیں ہے جو برائی سکھاتا ہو۔ شریعت میں فرق ہے، قوانین میں فرق ہے، عبادت کرنے کا طریقہ الگ ہے، ممکن ہے کہ خدا بھی سب کے الگ الگ ہوں، لیکن کوئی دین یہ نہیں کہتا ہے کہ کسی کا گھر جلا دو، کوئی دین یہ نہیں کہتا کہ کسی کی جیب کاٹ لو، کوئی دین یہ نہیں کہتا کسی بچے کے تماشا مار دو، کوئی دین یہ نہیں کہتا کسی کا مال خراب کر لو، کوئی دین یہ نہیں کہتا کہ تم جھوٹ بولو، کوئی دین یہ نہیں کہتا ہے کہ تم ظلم کرو، نہ، کیونکہ یہ وہ ایسی مشترک اور کامن چیز ہے کہ جو ہر دین میں پائی جاتی ہے اس کے احکام۔ حسین بن علی نے کیا کہا، عجیب انداز ہے، یا شیعہ آل ابی سفیان، اے ابو سفیان کے ماننے والوں، شیعہ شیعہ کا لفظ استعمال کیا ہے، ابو سفیان کے آل ابو سفیان کے شیعوں، کیا مطلب شیعہ کسے کہتے ہیں جانتے ہوں گے ہمارے بزرگ، شیعہ کہتے ہیں، آپ جنازے میں جاتے ہیں تو کیا کہتے ہیں، ہمارے تو کہتے ہیں میت اٹھ رہی ہے، مٹی اٹھ رہی ہے، جنازہ اٹھ رہا ہے، لیکن اصلی لفظ کیا ہے، تشیع جنازہ۔ تشیع کا مطلب کیا ہے، تشیع کا مطلب ہے پیچھے پیچھے چلنا۔ کیوں؟ چار آدمی میت کے تابوت کو اٹھائے ہوئے ہیں، پورا مجمع پیچھے چل رہا ہے اس کے، کہتے ہیں میت کے پیچھے پیچھے جا رہے ہیں تاکہ اس کو اس کے آخری منزل تک پہنچا دے۔ پیچھے چلنے کا مطلب یہ ہے کہ تم میت کے پیچھے تو چلنے کو جانتے ہو، ارے کم سے کم کسی زندہ کے، کسی حقیقی انسان اور انسانی کامل کے پیچھے چل کے دیکھو تو تمہیں تشیع کا حقیقی مطلب معلوم ہو۔ شیعان علی کا مطلب علی کے نقش قدم پر ان کے پیچھے پیچھے چلنا۔ کتنا آسان کر دیا ہے ہمارے لیے، قربان جائیں ان کے اوپر، یا رسول اللہ آپ کی رحمت، آپ تو رحمت للعالمین ہے اور ہمارے اوپر تو آپ کی صبر رحمت نے اتنی بڑی بارش کر دی ہے، کیا کتنا آسان۔ خطبہ غدیر میں ہے، منا کے میدان میں جو تقریر کیا ہے اس میں بھی ہے، عرفات کے میدان میں جو بیان کیا ہے اس میں بھی ہے، علی مع القرآن والقرآن مع علی، علی قرآن کے ساتھ ہے، قرآن علی کے ساتھ ہے، علی مع الحق والحق مع علی، علی حق کے ساتھ ہے، حق علی کے ساتھ ہے،
سب سمجھ میں آ گیا؟ لیکن اصلی جملہ یہ نہیں ہے، اصلی مقصد اور اصلی مطلب اور اصلی فضیلت تو اس کے بعد والا فقرہ ہے، جب ہاتھ کو اٹھا کے بارگاہ پروردگار میں سید المرسلین دعا کر رہے ہیں، وہ کیا کہے؟ اللہم وعدل الحق حیث ما دار، پروردگار حق کو ادھر موڑ جدھر علی مڑے، کیا مطلب؟ یعنی علی کو حق کا تابع نہیں بنایا، حق کو علی کا تابع بنایا ہے۔ اے دنیا والوں، ممکن ہے تمہیں حق و حقیقت کو پہچاننے میں پرابلم ہو جائے، مشکل ہو جائے، ایک چیز باطل ہو اسے حق سمجھ بیٹھو، حق کو باطل، لیکن علی کو پہچاننے میں مشکل نہیں ہوگی، تم علی کے ساتھ ہو جاؤ، حق تمہارے ساتھ خدا جائے گا۔ صلوات پڑھے بار محمد و آل محمد۔ فرمایا ہے مولا نے، اس وقت فرمایا ہے جب کوئی نہیں بچا تھا، سب شہید ہو چکے تھے۔ سوچنے کا مقام ہے، دیکھیں، میں بار بار یہ اپنے بچوں سے کہتا ہوں، بزرگوں سے معذرت، کہ سوچنا چاہیے۔ حل من ناصر ینصرنا کا مطلب کیا ہے؟ حل من ذاب یذب عن حرم رسول اللہ، کوئی ہے جو ناموں سے پیغمبر کی حفاظت کرے؟ تنہا میدان میں کھڑے ہیں، ہزاروں بار سنا ہوگا آپ نے، بھئی جب سب، حتیٰ کی بشیر شہید ہو گیا، حتیٰ کی 6 مہینے کا بچہ، اور اب یہ یقین ہے، خود معصوم ہے، حجت خدا ہے، یقین ہے کہ اب کوئی نہیں ہے، پھر کیوں کہہ رہے ہیں کیا کوئی میری مدد کر دے؟ کیا اب حسین ابھی معاذ اللہ زندہ رہنا چاہتے ہیں؟ ان کی تمنا ہے جینے کی نا، پھر یہ مدد کیوں مانگ رہے ہیں؟ کس چیز کی مدد؟ کیوں کہہ رہے ہیں کوئی ہے جو ناموں سے پیغمبر کی حفاظت کرے؟ یہ مولا کا پیغام جو گنبد تاریخ میں گونج رہی ہے، وہ آواز، وہ ہر دور کے انسان کے لیے ہے۔ اے انسانوں، میں نے نحل من ناصر کی آواز جو بلند کی ہے، تم عزاداری کرو، تمہاری جنت ہماری ضمانت، لیکن ہمیں عزادار سے زیادہ مددگار کی ضرورت ہے۔ کہہ دیتے مولا، کیا کوئی ہے جو میری عزاداری کرے؟ کیا کوئی ہے جو میری ماتم کرے؟ وہ تو پروردگار نے ضمانت دی ہے کہ تم میرا ذکر کرو، میں تمہارا ذکر کروں گا۔ جب خدا نے کہہ دیا ہے تم میرا ذکر کرو، میں تمہارا ذکر کروں گا، تم میرے نام کو اونچا کرو، میں تمہارے نام کو اونچا کروں گا، اور یہ تو بارگاہ پروردگار میں اس نے خود کہہ دیا ہے خدا نے، اے میرے بندے، تجھے اوپر اٹھنا ہے، میں ایک کام کر لے، تو میرے سامنے گرتا جا، میں تجھے اٹھاتا جاؤں گا، تو میرے سامنے جھکتا جا، میں بلند کرتا جاؤں گا۔ اب یہ انسان کی اپنے سمجھ کی بات ہے، بس۔ لہذا حسین کا یہ پیغام کہ عزاداری کو سمجھیں، اس کا اصلی مقصد سمجھیں اور مفہوم سمجھیں، فرش عزا سے عزاداری کو محدود نہ کریں، جلوس سے محدود نہ کر دیں، صرف جلوس نکال لینا عزاداری نہیں ہے، اصلی عزاداری یہ ہے کہ حسین کا پیغام ہم آئندہ آنے والی نسلوں تک بغیر کمی زیادتی کے پہنچا دیں، آئندہ نسلوں تک یہ امانت بغیر خیانت کے پہنچا دیں، یہ ہے عزاداری۔ عزاداروں، حسین نے کتنی بڑی قربانی دی ہے، آج کی تاریخ عجیب تاریخ ہے، 11 محرم ہے، حسین کی میت پہ گور و کفن ہے، دل پھٹ جاتا ہے، آپ کی آنکھوں میں نم ہو گئی ہے، آئیے مل کے دعا کریں، یقیناً قبول ہوگی۔ کتنے ایسے افراد تھے بعض جو سال گزشتہ اسی فرش عزا پر آنسو بہا رہے تھے، لیکن آج نہیں ہیں، ان سب کو یاد کیجیے۔ مجھے ایران میں خبر ملتی رہتی ہے کہ کون دنیا سے گزر گیا، بڑی یاد آ رہی ہے، ان لوگوں کی اسی فرش عزا پر، ان چہروں پر نظر رکھتی تھی،
لیکن آج ہمارے درمیان نہیں ہے، یقیناً وہ شہداء کربلا کے مہمان ہیں۔ آج کیا شہداء کی لاش ہے زمین کربلا پر پڑی ہے؟ عزاداروں، اس بہن کے دل پر کیا گزری ہوگی، اس بہن کے دل پر کیا گزری ہوگی کہ جس نے کیسے مناظر دیکھے۔ آئیے مل کے دعا کرے، میرے پالنے والے تجھے خون حسین کا واسطہ۔ جو لوگ اب تک زیارت کر چکے ہیں پروردگار ان کی زیارت قبول فرمائے، جو نہیں گئے ہیں میرے پالنے والے اسی سال جلد سے جلد سب کو کربلا کی زیارت نصیب ہو۔ آپ جائیں سرزمین کربلا پر، قدم رکھتے ہی ایک ہوک اٹھتی ہے اندر سے۔ آج بھی سکینہ کے سسکیوں کی آوازیں میدان کربلا میں، آج بھی زینب کی وہ آواز تلہ زینبیہ پر گونج رہی ہے۔ کیا کہا تھا؟ السلام علیکہ یا رسول اللہ، یا جدہ صل علیکہ ملک السماء، وحارا حسینک مرمل بالدماء، مقطع العالا مسلوب العمامت والردا، اعلان آپ پر سلام ہو۔ آپ کے اوپر آسمان کے فرشتوں نے نماز پڑھی، یہ آپ کا حسین؟ آزا جوارے کٹ چکے ہیں، نہ دور پر ردا ہے، نہ سر پہ امامہ ہے، اپنے خون میں غلطہ ہے۔ اے لالا، ارے تیری زینب کس سے فریاد کرے؟ دور بین نگاہیں حسین کی، مجھے پورے شہادت نہیں پڑھا، دور بین نگاہیں دیکھیے، عواقب امور پر نظر۔ رخصت آخر کے لیے آئے ہیں، جب سوار ہونے لگے ہیں تو کیا کہا ہے؟ میری بہن، ذرا جاؤ وہ صندوق چا لے کے آؤ جو میری ماں نے میرا کرتا رکھا، منگایا، لباس کو نکالا، اس قمیص کو اور پہن لیا، اور پہننے کے بعد اس کو جگہ جگہ سے چاک کرنا اور پھاڑنا شروع کر دیا۔ اے بھیا، یہ آپ اس قمیص کو جگہ جگہ سے کیوں چاک کر رہے ہیں؟ ہائے حسین، بہن کو بتائے تو کیسے بتائے؟ اے بہن، تجھے نہیں معلوم میری شہادت کے بعد، ارے ظالم میرے بدن سے کپڑے نہ نکال لے پائے، اس لیے میں اس کو چاک کر رہا ہوں تاکہ اس کو بہت سیدھا سمجھ کے چھوڑ دے۔ ارے قربان ہو جائے، جب شام غریبا میں سکینہ کو ڈھونڈتی ہوئی زینب پہنچی تو کیا دیکھا؟ ارے سکینہ ایک لاش بے سر سے لپٹی ہوئی ہے، جس کے بدن پہ نہ لباس ہے نہ سر۔ آئے میں نے اپنے بھائی کو کیسے حالت میں دیکھا؟ جناب زہیر ابن قین، واقعہ آپ نے سنا، جناب زہیر ابن قین کی زوجہ نے 11 محرم کو، بعض روایتوں میں عاشور کے خیام کے چلنے کے بعد، بعض میں 11 محرم کو اپنے غلام کے کفن دے کر کے بھی، جب تیرے آقا کی میت پڑی ہوگی جب اسے کفن دے دے۔ کیوں؟ ارے حسین تو آقا ہے، حسین تو مولا ہے، ارے ابو فضل عباس تو علی کے بیٹے ہیں، ارے ان کی میت کو تو کفن مل گیا ہوگا، ارے تیرے آقا کو کوئی پہچانتا نہیں، جا اس کو کفن دے کے دفن کر دے۔ اب جب کفن لے کے پہنچا، کچھ دیر کے بعد واپس آ گیا، ارے زوجہ زہیر نے کیا کہا؟ ارے میں تجھ کو معاف نہیں کروں گی، تو کیوں آ گیا؟ اور ایک بی بی ان کے گلے میں باہیں ڈال دیتی ہے اور وہ رونے لگتی ہے، غش کھا کے جب گرتی ہے تو حسین اس کو ہوش دلاتے
ہیں اور اس کے بعد عصر عاشور، یہ محرخ کا بیان ہے کہ عصر عاشور میں نے دیکھا کہ جب حسین رخصت آخر کے لیے گئے تھے تو اس بی بی کے سینے پر ہاتھ رکھ کے نہیں معلوم کیا کہہ دیا تھا کہ 11 محرم کو جب لٹا ہوا قافلہ چلا ہے، زینب نے سب کو سوار کر دیا اور ایک مرتبہ مڑ کے کہا اے بھیا عباس، ارے زینب کو سوار نہ کرو گے؟ اور زینب سوار ہوئی ہے بے کجاؤں اونٹوں پر، اور جب حسین کی میت کے قریب سے گزری ہے سید سجاد کے چہرے بحقك وقدسك وأعظم صفاتك وأسمائك إلهي بحق الزهرة وأبيها وبعلها وبنيها وسر المستودع فيها فعلى والي والي سمتصر سك عزاك وقبول فرما جتنے بھی خادمین عزا ہیں اس امام بارگاہ میں شریک ہیں، پروردگار ان سب کی توفیقات میں اضافہ فرما، ارواح مومنین و مومنات پروردگار ان کو بخش دے، ہمارے والدین کو بخش دے، تمام مومنین کو بخش دے، ہمیں مولا کا حقیقی عزادار بنا دے، ہمارا سلام ہمارے زمانے کے امام کی خدمت میں تسلیت اور پرسے کے ساتھ پہنچا دے، جو بیمار ہیں پروردگار ان کو شفاء کامل و عاجل مرحمت فرما، میرے بہنوں بھی بہت سخت بیمار ہیں پروردگار کی بارگاہ میں دعا ہے آپ آمین کہیں، پروردگار انہیں بھی اور سارے مومنین کو جلد سے جلد شفا مرحمت فرما، جو بھی اولاد ہیں پروردگار ان کو اولاد صالح عطا فرما، جو صاحب اولاد ان کی اولاد کو نیک و صالح قرار دے، پروردگار ہمارے امام کے ظہور میں تعجیل فرما، ہمیں ان کے انصار و احوال میں شمار فرما، ماتم حسین اب زیادہ ایک بار سورہ حمد اور 3 بار سورہ